کاغذ قلم کو روکو کہ فکر و فن کی سواد کم ہے، بنا کے کاغذ کے پھول بیچو کہ شاعری کی حیات کم ہے، اور سخنوران ادیب کامل سب اپنی محفل سے جا رہے ہیں، خدا ہی حافظ ہے انجمن کا کہ اہل دانش کی ذات کم ہے۔ وہیں بیٹھے رہے ہیں اس لیے کہ اس وقت مرکزی شہر کانپور سے حضرت علامہ مفتی حماد انور صاحب کا جلوہ آ رہا ہے، انشاءاللہ آپ تقریر سنیں۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ ایک بار ذرا سب لوگ اپنے ہاتھوں کو اٹھا لیں، سب لوگ ذرا اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں، نعرہ تکبیر، ذرا محبت کے ساتھ نعرہ لگائیں بھائی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، عشق محبت، عشق محبت، بستی بستی، قریا قریا۔ الحمد لله المتوحد والصو كما قال الله تبارك وتعالى صدق الله وصدق رسوله النبي الامين الكريم۔ معزز حاضرین، منبر رسول پر جلوگر تمام علماء کرام، جہاں تک میری آواز جا رہی ہے اہل سنت والجماعت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تھوڑی دیر کی گفتگو ہمارے اور آپ کے درمیان ہونی ہے، آئیے اس اجتماعی طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں باواز بلند پوری زندہ دلی کے ساتھ درود شریف کا ہدیہ پیش کرنے پڑی۔ اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا و مولانا محمد مبارک وسلم، صلات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ قابل مبارک بات ہیں آپ تمام حضرات، اس عظیم الشان اجلاس جو آپ لوگوں نے منعقد کیا ہے، اللہ تعالیٰ اس کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے۔ میں بہت دیر تک نہیں، تھوڑی دیر کے لیے آپ کے ساتھ دعاؤں میں شرکت کی غرض سے حاضری کی سعادتیں حاصل کرنے کے لیے چلا آیا ہوں۔ ناظم اجلاس آپ کے لاجواب ہیں، علماء حضرات کی مقدس جمعیت یہاں پر جلوہ افروز ہے، ان تمام علماء حضرات کی میں دعاؤں کا متمنی ہوں، اور مزید امید، قوی امید رکھتا ہوں یہ میری اصلاح فرمائیں گے۔ یہاں سے لے کر وہاں تک جتنا مجمع ہے، ایک بار اس عظیم الشان بابرکت اجلاس کا سہارا لے کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے اللہ کی بارگاہ میں دعا کر لے۔ پروردگار کائنات میں جہاں کہیں بھی مومن مومنات بستے ہوں، سرکار اعلی حضرت کی چوکھٹ کے صدقے طفیل ہر مومن کی عزت، آبرو، جان و مال کی حفاظت فرما۔ میرے پاس وقت نہیں ہے کہ میں تمہیدن آپ لوگوں سے گفتگو کرنے کے بعد اپنی گفتگو کا باضابطہ آغاز کروں، چونکہ اس جلسے کا نام آپ نے سرکار اعلی حضرت کے نام سے موسوم کیا ہے، اور حضور تاج الشریعہ کی یادیں ہمارے سینوں میں ابھی بھی بالکل تازہ ہیں، اس لیے انہی دو تین باتوں کے حوالے سے میں آپ کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے حاضر آیا ہوں۔ سرکار اعلی حضرت کو جب بھی جاننا چاہیں، ان کے فتووں کا ان کو جاننے کے لیے بڑا رول ہوتا ہے۔ فتاوی رضویہ کا مطالعہ ہر ایک آدمی کو یہ کہنے پر مجبور کر دیتا ہے کہ ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم، جس سمت آ گئے ہو سکے بٹھا دیے ہیں۔ اعلیٰ حضرت کیا ہیں اور اعلیٰ حضرت کی ضرورت کیوں ہے، اور آج آپ بوکارو تھرمل میں اس عظیم الشان جلسہ کرنے کے بعد آپ دنیا کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں، یہ سماعت کرنے سے پہلے ایک بار باواز بلند پوری زندہ دلی کے ساتھ جتنے افراد یہاں پر موجود ہیں دعا کر لیں۔ پروردگار ہم سب کو اعلیٰ حضرت کے مسلک پر جینے اور اسی پر مر جانے کی توفیق عطا فرما۔ اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں ایک فتویٰ آیا، فتوے میں لکھا ہوا تھا کہ امام احمد رضا فاضل بریلوی کیا فرماتی ہے شریعت، کیا فرماتا ہے قانون خدا، کیا فرماتا ہے نظام مصطفیٰ، ذرا ہم کو آپ بتائیے۔ اس بابت کے ایک شوہر انتقال کر گیا، کیا بیوی اپنے شوہر کو غسل دے سکتی ہے؟ میں یہ ایک فتویٰ بتا رہا ہوں، اور اس فتوے کے پیچھے اعلیٰ حضرت کی ابقریت اور آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی رحمتیں آپ پر تھیں، یہ ملاحظہ آپ کر لیجئے۔ انہوں نے کہا اگر شوہر مر جائے تو کیا بیوی غسل دے سکتی ہے، اور اگر بیوی مر جائے تو کیا شوہر غسل دے سکتا ہے؟ فتاوی رضویہ میں اعلیٰ حضرت نے ارشاد فرمایا، شوہر اگر مر جائے تو بیوی غسل دے سکتی ہے، بعض کنڈیشن کے تحت، عدت وغیرہ کا مسئلہ آپ نے اس میں ذکر کیا، لیکن اگر بیوی مر جائے تو شوہر غسل نہیں دے سکتا۔ آپ نے یہ بات کہہ کر بات ختم کر دی۔ دوبارہ انہوں نے پھر مسئلہ پوچھا، کہا آپ کہتے ہیں کہ بیوی اگر انتقال کر جائے تو شوہر غسل نہیں دے سکتا، تو پھر مجھے بتائیے، امام حاکم نے مستدرک
مدرک میں جو روایت کیا ہے صحیح الاسناد حدیث ہے کہ خاتون جنت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا جب وصال ہوا تھا تو مولا علی نے ان کو غسل دیا تھا. یہ حدیث شریف ہے. آقا اعلی حضرت آپ نے ارشاد فرمایا کہ بیوی کے انتقال کے بعد شوہر غسل نہیں دے سکتا لیکن خاتون جنت کے وصال پر مولا علی غسل دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اب اس کا کیا مطلب ہے, اس کا کیا مفہوم ہے, اب اسے سمجھا دیجئے. تو اعلی حضرت کی اپکریت اور اعلی حضرت کا عشق رسول کیا جواب دیتا ہے وہ ملاحظہ کر لیجئے. اعلی حضرت فرماتے ہیں دراصل میں نے جو کہا تھا کہ بیوی کے مر جانے کے بعد شوہر غسل نہیں دے سکتا, وجہ یہ ہے کہ بیوی کے مر جانے کے بعد دونوں کا رشتہ منقطع ہو گیا, نہ وہ اس کے لیے بیوی رہی نہ وہ اس کے لیے شوہر رہا, اور رہ گئی بات فاطمہ اور علی کی تو مصطفیٰ ارشاد فرماتے ہیں ایڑی سے چوٹی تک تمام رشتے ختم ہو جائیں گے سوائے میرے رشتے کے. یہ رشتہ دنیا میں بھی جڑا ہے قیامت تک جڑا رہے. نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, اٹھائیں نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ, عشق اعلی حضرت زندہ باد, فیضان تاج الشریعہ زندہ باد, چشمِ صد سالہ امام اہل سنت زندہ باد, نعرہ تکبیر. سرکار اعلی حضرت نے یہ فتویٰ دے دیا. اب جلنے والے جل گئے, ان کے سامنے ہم کہتے ہوئے نظر آئیں گے. سرکار اعلی حضرت واحد ایسے مفتی ملیں گے جن کے فتووں میں بھی عشق رسول کی خوشبو آ رہا. آپ نہیں دکھا پائیں گے. سرکار اعلی حضرت کے ماننے والے آپ تمام افراد ہیں, اپنے نصیبے پر بالکل فخر کیجئے اور اللہ کا شکر ادا کیجئے کہ آپ کو مسلک اعلی حضرت ملا اور مسلک اعلی حضرت کے تحت آپ زندگی گزار رہے ہیں. ورنہ میں ایک طائرانہ نظر دوڑا دوں, اگر آپ چاہیں اور یہ سوچنے پر آپ دنیا کو مجبور کریں یا مجھ سے اعتراض کریں, اعلی حضرت کو ماننے کی وجہ بتائیے. اعلی حضرت ہی کو کیوں مانا جائے, مسلک ہی کی قید کیوں کی جائے, امام اعظم ابو حنیفہ کے مسلک کو مسلک اعلی حضرت کیوں کہا جائے, اسے عین شریعت کیوں تسلیم کیا جائے, حماد انور کیا اس کے جواب ہیں آپ کے پاس؟ ان اعتراضات کی جو انگلیاں اٹھ رہی ہیں باضابطہ اعتراض کرتے ہوئے کیا ان انگلیوں کو آپ توڑ سکتے ہیں؟ میں کہوں گا آپ میری گفتگو سن لیجئے, بس دو تین منٹ میں اس مسئلے کا حل آپ کے سامنے کر لوں, لیکن اس سے پہلے یہاں سے لے کر وہاں تک جتنا مجمع ہے ایک بار بلند آواز سے کہہ دے اور دعا کر لے پروردگار اعلی حضرت کے صدقے طفیل ہم سب کو پانچوں وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما. اب آپ توجہ دیں, آپ کہیں حماد انور میں اگر وارثی ہو جاؤں سرکار وارث علی شاہ کا ماننے والا ہو جاؤں, میں کہوں گا میں اعلی حضرت کا ماننے والا ہوں. میں کہہ رہا ہوں حاجی وارث علی شاہ بڑی اپنی شخصیت گزری ہیں, بہت عظیم ولی گزرے ہیں جن پر نگاہ کر دیا اسے توبہ کی توفیق حاصل ہو گئی. حاجی وارث علی شاہ ایسی شخصیت گزری ہیں, لیکن آج دیوا آپ چلے جائیے ان لوگوں کا کیا حال ہے جن لوگوں نے سرکار وارث علی شاہ کے نام پر ہولی کھیلنی شروع کر دی ہے. ہولی کے دنوں میں شریعت کو تاک پر رکھ دیا ہے, ایسے موقعوں پر جبکہ شریعت کی بڑی ضرورت ہے, ان کے ہاں نماز کا تصور دن بدن گرتا چلا جا رہا ہے. یہ میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو جاہل صوفیاں ہیں, وارث علی شاہ سے تعلق رکھتے ہیں. مجھے کہنے میں کوئی خوف اور کوئی ڈر محسوس نہیں ہو رہا. آپ چلے جائیے مکن پور شریف, زندہ مدار بہت بڑی عظیم شخصیت ہے, اعلی حضرت کے مسلک کے مطابق جو زندہ مدار کو زندہ نہ مانے اس کا ضمیر مردہ ہے وہ اچھا مسلمان نہیں ہے. یہ اعلی حضرت کے مسلک کے مطابق ہی گفتگو کر رہا ہوں. زندہ مدار ایسی شخصیت کا نام ہے, لیکن آج عالم یہ ہے وہاں انہوں نے شریعت کو اٹھا کر تاک پر رکھ دیا ہے. ان کے ہاں باضابطہ پیروں کے نیچے تک بال رکھے جاتے ہیں, چلم کھینچی جاتی ہے. باضابطہ ان کے یہاں بزرگوں کے نام پر غلط طریقے سے شریعت کو پیش کرنے کی سازش رچی جاتی ہے. شریعت اور طریقت کے مابین تفریق کی جاتی ہے, اور نہ جانے کتنی ایسی خانقاہیں ہیں جو مصنوعی طور پر بنائی گئی یا حقیقی طور پر ہیں. آج ان کے ماننے والوں نے, جھوٹے ماننے والوں نے ان کی خانقاہوں کو بھی بدنام کیا, وہاں شریعت نظر نہیں آئے گی. بعض کیا تو ہم نے ایسا دیکھا ہے پانچ پانچ انگوٹھیاں پہنے ہوئے ہیں, نماز کا وقت ہے نماز پڑھنے کے لیے جا نہیں رہے. کسی نے پوچھا پیر صاحب وقت ہو گیا نماز کا جاتے کیوں نہیں, تو پیر صاحب جواب دیتے بیٹا میرا جسم یہاں تم کو دکھ رہا ہے, روح ہمیشہ کعبے میں رہا کرتی ہے. آپ ایسی مجھ سے کہہ رہے ہو؟
کہ میں جا کر نماز پڑھوں. ہر جگہ آپ کو اس طرح کے مسائل دکھ جائیں گے, لیکن خدا کی قسم بریلی جائیے گا تو صرف شریعت ہی نظر آئے گی, اس کے علاوہ اور کچھ نظر نہیں آئے گا. اور ایسی شریعت کہ تاج الشریعہ کو آپریشن کرانا تھا اپنی آنکھوں کا, اپنی آنکھوں کا ڈاکٹر آیا. تاج الشریعہ کے ماننے والوں جاننے پر اپنے نصیبے پر ناز کرو, آپ سب ہم سب تاج الشریعہ جیسی شخصیت کے ماننے والے لوگ ہیں. ڈاکٹر نے کہا کہ حضرت یہ بے ہوشی کی دوا لے لیجئے, آنکھ کا آپریشن کرنا ہے, بڑی تکلیف ہوگی, بہت درد ہوگا. آپ نے کہا اس میں کچھ ایسی ملاوٹ ہے, کہاں الکوہل کی شکایت ہے, اس میں الکوہل ہے. تاج الشریعہ نے فرمایا میں اپنی آنکھیں بند کرتا ہوں, الکوہل کی مجھے ضرورت نہیں, تم ایسے ہی آپریشن کرو, میں تیار. یہ تاج الشریعہ کی بات کر رہا ہوں. علامہ اختر رضا کے مریدوں اپنے پیر پر ناز کرو, وہ روایت کرتے ہیں جنہوں نے ان کی زبانیں لکھی ہیں. ڈاکٹر مفتی یونس صاحب وہ لکھتے ہیں جتنی دیر تک آپریشن چلتا رہا, انہوں نے کہا 2.5 گھنٹے تک آپریشن چلتا رہا, تاج الشریعہ اس دوران اللہ کے رسول پر درود پڑھتے رہے, تکلیف کا احساس نہیں ہوا. ڈاکٹر تعجب میں تھا, سوچ رہا تھا بندہ بڑے بڑے سورماؤں کے ہم نے آپریشن کیا ہے, اختر رضا تمہارے جیسا سورما آج تک ہم نے نہیں دیکھا. یہ تاج الشریعت میں بات کر رہا ہوں, یہ میں علامہ اختر رضا خاضری کی بات کر رہا ہوں. میں نے پوچھا حضرات یہ درد کی شکایت دنیا کے بڑے بڑے بہادروں کو ہو جاتی, یہ تکلیف ہر ایک کو محسوس ہوتی, کوئی ہوش میں رہ کر آنکھ کا آپریشن نہیں کراتا, آپ نے کیسے کرا دیا؟ اور کرا بھی لیا تو تکلیف کا احساس کیوں نہیں ہوا؟ تاج الشریعہ فرماتے ہیں وجہ یہ ہے جب جب میں مصطفیٰ پر درود پڑھتا تھا ان کا جلوہ میرے سامنے ہوا. ہندوستان, یہ تاج الشریعہ ہیں جن کا تذکرہ میں نے آپ کے سامنے کیا ہے. مسلک اعلی حضرت کے ماننے والوں مبارک ہو آپ کو یہ جلسہ, یہ عظیم عظیم الشان جلسے کی سعادتیں اور اس کی مبروکیت اور اس کی میں مبارکباد آپ کو پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ جن لوگوں نے دامے درہم قدم سخنے اس میں حصہ لیا ہے ان کو مزید برکتوں سے ہمکنار فرمائے. اگر کچھ وقت آپ لوگ دیتے ہیں تو میں اپنی گفتگو 5-6 منٹ کی اور آگے بڑھا دوں, ورنہ میں بیٹھ جاؤں. تیار ہیں آپ لوگ؟ تو پھر بلند سے کہیے یا علی یا علی یا علی کہا کیجئے. وجہ فتاوی رضویہ میں اعلی حضرت ہی نے تحریر فرمایا, یہ سرکار اعلی حضرت کی بابت گفتگو کر رہا ہوں, انہوں نے تحریر فرمایا. غوث محمد گوالیاری نقشبندی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے بزرگ ہیں, وہ جب کسی کو مرید کیا کرتے تھے تو مرید کے بعد 7 بار اس سے کہتے, مرید کرنے کے بعد, کہ اپنے سینے پر مولا علی کی ضرب لگا, 7 بار یا علی یا علی یا علی بول. ایک دن ایک مرید نے پوچھ لیا حضرت ذرا یہ بتائیں آپ کا اسٹائل بالکل الگ ہے مرید کرنے کا, اور پیروں کا تو میں نے ایسا انداز دیکھا نہیں, یا علی کیوں کہلواتے ہیں؟ تو غوث محمد گوالیاری ارشاد فرماتے ہیں شاید تم نہیں جانتے علی کے نام میں اللہ نے اتنی برکت عطا کی ہے کہ کوئی مردہ دل ان کا نام لے لے اللہ ان کے دلوں کو زندہ کر دیا. سامعین حضرات, ایم آر سیریز کی جانب سے یہ پروگرام آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے, سماعت فرمائیے. جہاں بہت سارے اعتراضات اس صدی میں ہوئے وہاں کچھ دانش مندوں نے, عقل مندوں نے, دل کے خالی لوگوں نے یہ اعتراض بھی کیا کہ اعلی حضرت کی پوری زندگی میں جتنا ہم عشق رسول پر زور دیتے ہوئے ان کو دیکھتے ہیں اتنا کسی پر زور دیتے ہوئے نہیں دیکھتے. سیاست کی بابت آپ خاموش ہیں, معاشرت کی بابت آپ کا قلم اتنا نہیں چلا, معیشت کے متعلق اعلی حضرت اتنا نہ بول پائے اتنا نہ بولا آپ نے. سرکار اعلی
حضرت نے صرف یکسوئی کے ساتھ عشق رسول پر زور دیا ہے, اس لیے سرکار اعلی حضرت کے لیے یہ اعتراض بنتا ہے, کیا اسلام کو پوری طرح سے سمجھ نہ پائے تھے؟ کیا اسلام کی بابت سرکار اعلی حضرت ہمیں سیاست نہیں سمجھا پائے, معاشرت نہیں سمجھا پائے, اخلاق نہیں سمجھا پائے, معیشت نہیں سمجھا پائے, معاش نہیں سمجھا پائے؟ حماد انور آج ہمارے پاس کوئی ملک نہیں ہے, آج ہمارے پاس کوئی سیاست نہیں ہے, آج ہمارے پاس کوئی دولت نہیں ہے, آج امت مسلمہ کا یہ طبقہ نہایت غربت میں اپنی زندگی گزار رہا ہے, آج سنیت کا یہ طبقہ نہایت قسم پرسی میں اپنی زندگی گزار رہا ہے, سنیت چیختی ہوئی نظر آ رہی ہے, کیا آپ کو نظر نہیں آتا؟ کیا آپ کو نہیں دکھتا؟ کیا اعلیٰ حضرت کو معیشت پر نہیں بولنا چاہیے؟ کیا اعلیٰ حضرت کو باضابطہ معاش کے تعلق سے کچھ کہنا نہیں چاہیے؟ کیا اعلیٰ حضرت کو سیاست کے متعلق کچھ قلم نہیں چلانا چاہیے؟ کیا آپ کو یہ غیر ضروری معلوم ہوتا تھا تو میں کہوں گا اعلیٰ حضرت نے کوئی گوشہ زندگی کا یا اسلام کا ایسا ہے ہی نہیں جو چھوڑ دیا ہو, بس تمہارے سمجھنے میں فیر ہے. اعلیٰ حضرت نے آپ سب سے زیادہ اس شے کو بیان کیا ہے جو شے آپ کی ہر کمی کو پوری کر سکتا ہے, ایک ایسی دوا دی ہے جو آپ کی ہر بیماری کو دور کر سکتی ہے. اعلیٰ حضرت جان چکے تھے یہ قوم کمزور ہو چکی ہے, یہ قوم غریب ہو چکی ہے, مسلمانوں سے اسپین چھن چکا ہے, مسلمانوں سے جرمنی چھن چکا ہے, مسلمان یوروپ سے نکالے جا چکے ہیں, مسلمانوں کا افغانستان تباہ ہو چکا ہے, مسلمانوں کا عراق برباد ہو چکا ہے, مسلمانوں کو سیاست سے اکھاڑ کر پھینک دیا جا چکا ہے. آج عالم عرب کی کوئی حیثیت نہیں, آج عالم عرب میں کوئی ایسا لیڈر نہیں جو G9 یا G18 میں بیٹھنے کے قابل ہو. نیو ورلڈ آرڈر آنے والا ہے, الومیناتی اور باضابطہ فری مشنری اپنے پر پھیلا چکے ہیں. آج پورا عالم عرب سرکار اعلی حضرت نے جس بابت گفتگو کی ہے وہ ملاحظہ کر لیجئے, پورا عالم عرب آج یہودیوں سے تجارت کر رہا ہے. دبئی مسلم ملک ہے, مسلمانوں نے بنایا ہے, لیکن بے حیائی میں سب سے زیادہ آگے ہے, بے شرمی میں سب سے زیادہ آگے ہے. سعودی گورنمنٹ جو توحید کا نہ جانے کتنا دعویٰ کرتی پھر رہی ہے, آج یہودیوں کی سب سے زیادہ خیر خواہ بنی پھر رہی ہے. پورا عالم عرب اس وقت اپنے گھٹنے ٹیک چکا ہے بنی اسرائیلیوں کے آگے, یہودیوں کے آگے, برٹن کے آگے, امریکہ کے آگے, یہ عالم عرب کے حالات ہیں. لیکن آج بھی عجمی مسلمانوں میں وہی جذبہ موجود ہے جو کل تاریخ بن زیاد میں موجود ہوا کرتا تھا, صلاح الدین ایوبی میں موجود ہوا کرتا تھا. میں نے کسی فلسفر نے پوچھا عرب والوں میں یہ جذبہ کیوں نہیں رہا, انہوں نے کہا جانتے ہو کیوں نہیں رہا, کیونکہ عرب والوں کے سینوں سے پہلے عشق رسول چھینا گیا, عشق رسول ہٹایا گیا. کیونکہ جن سینوں میں عشق رسول ہوتا ہے وہ سینہ ہر چیز سے سودا کر سکتا ہے, اپنے مصطفیٰ کی عزت سے سودا کبھی نہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. کچھ دن پہلے رینڈ کارپوریشن جو امریکہ کی تھنک ٹینک ہے, ہائر سوسائٹی ہے, 90 کے دشک میں ان لوگوں نے میٹنگ کی. آج آپ معلوماتی باتیں کچھ سن لیجئے اگر آپ لوگ اجازت دے رہے ہیں. رینڈ کارپوریشن تھنک ٹینک ہے, امریکہ کی آش کی نہیں, سہونیوں کے یہ باپ ہیں, الومیناتیز کے باپ ہیں, فری مشنریز کے باپ ہیں. امریکہ ان کے اشاروں پر چلتا ہے, انٹرنیٹ پہ سینکڑوں صفحات پر مشتمل ان کی رپورٹ موجود ہے. پڑھے لکھوں کے لیے اشارہ کافی ہے, آپ تک پہنچا رہا ہوں. لیکن اس سے پہلے ایک بار اور دعا کر لیں, اے اللہ ہم سب کو مسلک اہل سنت والجماعت, مسلک اعلی حضرت کی خدمت کی توفیق عطا فرما. اب ان لوگوں نے میٹنگ کی, اور میٹنگ میں کیا ہوا, انہوں نے کہا ہاں بھی بتائیے اسلامیوں کا کیا حال ہے, یہ کلمہ پڑھنے والوں کا کیا حال ہے, یہ داڑھی اور ٹوپی لگا کر خود کو مسلمان کہنے والوں کا کیا حال ہے, ایک خدا کا نعرہ لگانے والوں کا کیا حال ہے. کہا حضرت گھبرائیے نہیں, یہ قوم تباہ ہو چکی ہے, مسلم قوم برباد ہو چکی ہے, مسلمانوں کی جمعیت بکھر چکی ہے, ہزارہا فرقے ان کے یہاں پیدا کیے جا چکے ہیں, اسلام اور یوروپ سے نکالے جا چکے ہیں, یہ لوگ بالکل طرح سے چرمرا چکے ہیں, ان کے یہاں کے بچے تعلیم حاصل نہیں کرتے, ان کے یہاں کے بچے مدرسے میں جا کر نہیں پڑھتے, ان کے یہاں کے بچے قرآن نہیں جانتے, حدیث نہیں جانتے, ان کے عام لوگوں میں تکبر ہے, حسد ہے, جلن ہے, غیبت ہے, برائیاں ہیں, جرائم ہیں, بے نمازی پن ہے, یہ ساری چیزیں ان میں آ چکی ہیں. اب اس قوم کے لیے زیادہ فکر نہیں کرنا ہے, لیکن لوگوں نے کہا نہیں نہیں تبصرہ کر لو, کیونکہ یہ قوم اپنی کمزوری کے باوجود ہم نے اس قوم کے وہ جذبہ دیکھا ہے کہ یہ قوم جب اسپین
چین سے نکالی جا رہی تھی اسی دور میں اسی سال میں انڈونیشیا لا الہ الا اللہ پڑھ رہا تھا. کبھی بھی کھڑی ہو سکتی ہے اس قوم کو کبھی ہلکا نہ آکو اس قوم کو کبھی بالکل کمزور مت آکو یہ کبھی بھی کھڑی ہو سکتی ہے. کہا کیا کرنا چاہیے کہا ان کے آپ چار طبقے کر دیجئے. پہلا طبقہ فنڈامنٹلسٹ کا ہے یہ مولویوں کا طبقہ ہے ان کو مولی صاحب کہہ کر کبھی کبھی ان کا ہی سماج حقارت سے دیکھتا ہے ان کے سماج میں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے ان کو سیاست سے درکنار کر دیا گیا ہے ان کو معاشرت سے درکنار کر دیا گیا ہے. یہ طبقہ اگر اچھا کپڑا پہنے تو بھی سماج کا تانا سنے اگر بہت غربت میں رہے تو بھی سماج کا تانا سنے. یہ مولویوں کا طبقہ ہے لیکن یہ طبقہ آپ جانتے ہیں کیسا ہے یہ وہ طبقہ ہے جس نے کبھی مصالحت نہیں کی یہ مدرسوں میں پڑھتا ہے داڑھی رکھتا ہے ٹوپی لگاتا ہے کرتا پیجامہ بنتا پہنتا ہے. پوری دنیا میں آپ کو کہیں بھی اسلامی تہذیب نظر نہیں آئے گی. ہر مسلم طبقے نے کسی نہ کسی جہت سے کسی نہ کسی پہلو سے مصالحت کر لی ہے. واحد مولویوں کا ایسا طبقہ ہے جب جب ان کے مدرسے جاؤ گے ابو بکر کا کردار نظر آئے گا عمر فاروق کی داڑھی نظر آئے گی عثمان علی کا کرتا نظر آئے گا. مولویوں کا طبقہ ہے علماء حضرات کا طبقہ ہے واحد یہ مولویوں کا طبقہ ہے. ارے بھائی ذرا سب لوگ اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں سب لوگ اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں نعرہ تکبیر لگائیے یا رسول اللہ. بہت اچھے بھائی شکر نعرے تکبیر نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت بستی بستی قریا قریا بستی بستی کریا کریا نعرے وقت کیونکہ دامنگیر ہے اس بات کو میں پوری کیے دیتا ہوں. رین کارپوریشن کے لوگوں نے مل کر آپس میں یہ تبصرہ کیا کہ کیا کرنا چاہیے کہ یہ فنڈامنٹلسٹ طبقہ اس کو دقیانوس کہا جا سکتا ہے خود ان کا سماج ان کو دقیانوس کہتا ہے اور پچھڑا کہتا ہے. یہ طبقہ ہمارے لیے بہت خطرناک ہے یہ طبقہ بنی اسرائیلیوں کے بہت خطرناک ہے یہ طبقہ الومیناتیز کے لیے بہت خطرناک ہے یہ طبقہ امریکہ کے لیے بہت خطرناک ہے. دوسرا طبقہ محققین کا ہے یہ عوام کے ساتھ نہیں رہتا عوام سے تھوڑا الگ رہتا ہے ہاں اگر یہ عوام سے جڑ گیا تو ہمارے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے. تیسرا طبقہ مسلمانوں کا وہ ہے جو صرف موت کے وقت اللہ کو یاد کرتے ہیں خوشی کے وقت باضابطہ ان کے یہاں ڈھولک بجتے ہیں خوشی کے وقت باضابطہ ان کے یہاں ناچ گانا ہوتا ہے ان کے یہاں جب تک کہ تالا بند نہیں ہوتا دکان کا تب تک ان کو ان کا خدا یاد نہیں آتا جب تک ان کو پریشانی نہیں آتی تب تک یہ رسول اللہ کی بارگاہ میں نہیں آتے ان کو اسلام سے اتنا غرض نہیں ہے کہ اسلام کے ساتھ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے. یہ طبقہ آپ کو اتنی بار مسجد میں نہیں ملے گا جتنی بار فیس بک اور واٹس اپ پہ ملے گا. اس طبقے سے اگر آپ کو رابطہ کرنا ہو تو آپ کو فیس بک کے ذریعے رابطہ کرنا پڑے گا. یہ طبقہ وہ ہے جسے اسلام سے اتنی غرض نہیں ہے اور یہ طبقہ زیادہ تر عوام میں ہے. اس طبقے سے ہمیں زیادہ خطرہ نہیں ہے. اس طبقے کو اگر ہمیں سمجھانا ہے سوشل میڈیا کے ذریعے سمجھایا جائے یہ طبقہ وہی کرے گا جو ہم کہیں گے. آج جو تہذیب کو آپ بدلتا ہوا دیکھ رہے ہیں نظریات جو لبادہ اوڑ کر آ رہی ہیں برائیاں برے نظریات جو لبادہ اوڑ کر آ رہے ہیں یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ سب کچھ آپ کے سامنے ہیں یہ سب انہی کا کیا ہوا ہے اور یہ سب انہی کی ایک سازش ہے. اس کے بعد چوتھے طبقے کے لیے بے فکر رہیں یہ صرف مسلمانوں کے یہاں پیدا ہوتے ہیں نام مسلمانوں جیسا ہوتا ہے یہ کام سارے ہمارے کرتے ہیں جانتے ہیں مثال کے طور پر جیسے وہ سور جسے آپ طارق فتح کے نام سے جانتے ہیں وسیم رضوی یہ لوگ وہ لوگ ہیں جن کے تعلق سے کہا جا سکتا ہے یہ پیدا تو ہوئے ہوں گے کسی مسلمان کے گھر لیکن ان کے ہاں اسلام ان کے کردار میں اسلام نظر نہیں آتا ان کی بولی میں اسلام نظر نہیں آتا. یہ لوگ کام یہودیوں کا کر رہے ہیں اور یہودیوں نے کہہ دیا لے جاؤ ان کو میڈیا پیسہ خرچ کرو ان کو بٹھاؤ کاکپٹ پر یہ بات کریں گے اپنی لیکن بات ہوگی قرآن کے خلاف مسلمان ہو کر اسلام کے خلاف لوگوں کو ورغلانے کا کام کریں گے. ہم نے کہا بنی اسرائیلیوں چار طبقے تو کر لیے بتاؤ کس طبقے سے تمہیں زیادہ خطرہ ہے. اے مسلمانوں یہاں سے لے کر وہاں تک بڑی ذمہ داری کے ساتھ یہ بات کر رہا ہوں بنی اسرائیلیوں نے کہا مجھے تمہارے یہاں کے امیروں سے خطرہ نہیں تمہارے یہاں کے مسجد کے اماموں سے خطرہ مولویوں سے خطرہ ہے.
کیونکہ واحد یہی وہ طبقہ ہے جو کبھی عشق رسول سے سودا نہیں کرتا, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت علماء کرام, نعرہ تکبیر. اور ان میں اور آپ میں فرق کیا ہے؟ آپ کو بھی تہذیب دکھائی گئی, آپ نے فوراً کپڑے بدل لیے, ان کو بھی دکھایا گیا, انہیں تانے دیے گئے, غربت کے تانے دیے گئے, مولوی کہہ کر حقیر مانا گیا, بنانے کی کوشش کی گئی اور سب کچھ کیا, غربت وغیرہ جھیلنے کے باوجود یہ اپنے چہرے سے داڑھی ہٹانے کے لیے تیار نہیں ہے, کرتا پائجامہ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. باقی آپ سب کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی پہلو سے مصالحت کر چکے ہیں دنیا سے. ان علماء حضرات کی جوتیوں کے سر پر رکھو اور ان مولویوں کے پیچھے چلو. اور آج جو شخصیت آئی ہے, تاج الشریعہ کا وصال ہو گیا, لیکن تاج الشریعہ کس قدر کرم فرما ہے. تاج الشریعہ گئے تو سب کچھ لے کر نہیں گئے, اسجد رضا کو چھوڑ کر گئے. اب ہماری ذمہ داری ہے ہم اسجد رضا کے چہرے میں ایک رہنما دیکھیں, ایک قائد دیکھیں, اور باضابطہ ان کے کاندھوں کو مضبوط کریں, ان کے بازوؤں کو مضبوط کریں. اور وہ ایسے ہوگا کہ شریعت کی جو بولی بریلی سے بولی جائے اسے دل سے تسلیم کر لو, اس پر عمل کرنے لگ جاؤ, دنیا کو بتاؤ. یہ کیمرہ بند کرو, یہ اور یہ ٹی وی بند کرو, فوٹو بند کرو, بہت کچھ. زمانہ یقیناً آپ سے کہتا ہوگا کہ زمانے کے مطابق یہ سب ساری چیزیں کرنی پڑتی ہیں, کرنی پڑتی ہیں. لیکن آپ کو بتانا چاہتا ہوں, بریلی وہ جگہ ہے جو کبھی زمانے کا محتاج نہیں رہا. اندرا گاندھی جیسی عورتیں بریلی کی محتاج رہ چکی ہیں. بریلی وہ جگہ ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, عشق محبت, عشق محبت, پیار محبت, پیار محبت, بستی بستی قریہ قریہ, علم کا ساگر فیض کا دریا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. کرنے کے بعد آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا, اور یہ بات سننے سے پہلے ایک بار زندہ دلی کا ثبوت دے دیجئے, یہاں سے لے کر وہاں تک کتنے افراد ہیں ہاتھ اٹھا کر کہیں یا اعلی حضرت, یا اعلی حضرت. اور پروردگار ہم سب کو اعلی حضرت کے صدقے طفیل دین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اعلی حضرت کے ماننے والوں سنو, آخری بات کر کے جا رہا ہوں, اعلی حضرت کو مانو, بریلی کو مرکز تسلیم کر لو, کیونکہ یہ واحد وہ مرکز ہے جہاں پر وہی شریعت یا قانون نظر آئے گا جو شریعت جبریل مصطفیٰ کی بارگاہ میں لایا گیا. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم.